اے خالق سبتین کریمین کرم کر، اے داور آبادی دارین کرم کر، اے کاریگر ہستی کونین کرم کر، بے دید ترستے ہیں میرے نین کرم کر، کشکول بکف دل ہے در فیض کو وا کر، دے شاہ نجف داد و الفاظ عطا کر۔ اے رب جہاں پرچم غم اٹھنے لگا ہے، افکار نوازی ہو علم اٹھنے لگا ہے، پرخار مسافت کو قدم اٹھنے لگا ہے، امداد خداوند قلم اٹھنے لگا ہے۔ آغوش میری خالی ہے بیزار نہ کرنا، بس آج عنایات سے انکار نہ کرنا۔ اے فکر ہو بیدار ذرا سوئے عمل چل، رکنے کا بھلا کون سا ہے یہاں پہ محل چل، اسباب سفر اپنا سمیٹ اور نکل چل، ایک پل کی سکونت بھی یہاں موت ہے، چل چل۔ درپیش مسافت جو ہے دشوار بہت ہے، پر سر پہ تیرے دست علمدار بہت ہے، بس عقل و خرد ہوش ہے کافور یہاں پر، ایک عالم حیرانی ہے تادور یہاں پر، ہر گام مقابل ہے کئی طور یہاں پر، تقلید کا چلتا نہیں دستور یہاں پر، بے نور نگاہوں کا یہاں کام نہیں ہے، آغاز ہی آغاز ہے انجام نہیں ہے، آفاق سے آگے کی خبر لے کے پلٹنا، فردوس کی خوشبو بھی ادھر لے کے پلٹنا، دامن میں مودت کا ثمر لے کے پلٹنا، محشر میں جو کام آئے وہ زر لے کے پلٹنا، چرچا میرے کہنے کا ازل تا ابد ہو، اشعار نہ ہو ہاتھ میں بخشش کی سند ہو، انداز میں رلا ہو تیری چال الگ ہو، ہر شکل کا ایک ایک خد و خال الگ ہو، پابند نہیں تیرے پر و بال الگ ہو، فرسودہ زمانے سے بہرحال الگ ہو، وہ کیسا سفر جس میں کہ دشوار نہ گزرے، روندی ہوئی رہ سے تیرا رہوار نہ گزرے، بندش میرے اشعار کی ہو دیکھنے والی، تشبیہیں جداگانہ تراکیب نرالی، حیران کھڑے دیکھتے ہیں مجھ کو موالی، ایک سطر بھی نکلے گی نہ مفہوم سے خالی، ہر بات مکمل بھی ہو بے عیب و علل بھی، اقدا بھی میرا شعر کئی عقدوں کا حل بھی، یہ بات وجہ ہے کہ گنہگار ہوں مولا، تسلیم ہے مجھ کو کہ خطا کار ہوں مولا، پر آپ کی مدحت کا سزاوار ہوں مولا، ہاں دیکھیے کس شے کا طلبگار ہوں مولا، بے فیض کبھی در سے سوال ہی نہیں جاتا، سنتے ہیں یہاں سے کوئی خالی نہیں جاتا، درپیش ہے دشوار سفر میری مدد کر، پرپیچ ہے یہ راہ گزر میری مدد کر، ہر گام مقابل ہے بھنور میری مدد کر، کچھ ہاتھ لگیں لال و گوہر کر میری مدد کر، ایک نام ہے جو باعث ایمان و یقین ہے، جز نعت علی کچھ مجھے آتا ہی نہیں ہے، کچھ نعت علی جز مجھے آتا ہی نہیں ہے، اور گردش میں ہے افلاک محمد کے ستارے، ہجرت پہ ہے مجبور نبی پاک کے پیارے، گھر چھوڑ کے جاتے ہیں پیمبر کے دلارے، بل جلد ہوئے جاتے ہیں قرآن کے پارے، گردش میں ہے افلاک محمد کے ستارے، ہجرت پہ ہے مجبور نبی پاک کے پیارے، گھر چھوڑ کے جاتے ہیں پیمبر کے دلارے، بے جلد ہوئے جاتے ہیں قرآن کے پارے، زہرا کے گھرانے پہ جو افتاد پڑی ہے، اس رسم کی پہلے کہیں بنیاد پڑی ہے، شبیر سے گھر چھٹتا ہے بیمار ہے سغرا، پر شاہ کی ہمراہی کو تیار ہے سغرا، کب ناز عیادت کی طلبگار ہے سغرا، کہتی تھی کہ بس طالب دیدار ہے سغرا، سامان اٹھائے ہوئے تیار کھڑی تھی، ہمراہ خواتین کے بیمار کھڑی تھی، کہتی تھی جدا ہو کے تو میں پھوٹ بہوں گی، صدمات جدائی کے بھلا کیسے سہوں گی، اصغر کے سکینہ کے سوا کیسے رہوں گی،
گر بابا نہ مانیں گے تو اکبر سے کہوں گی، بیمار کی فرقت کو نہ سہ پائیں گے بھائی، بابا مجھے روکیں گے تو لے جائیں گے بھائی۔ شبیر کو بیٹی کے مقدر نے رلایا، مشکل سے میرے شاہد نے اشکوں کو چھپایا، بیمار کا سر چوما کلیجے سے لگایا، یوں حال دل زار کا بیٹی کو سنایا، بابا تیرا مجبور ہے لاچار ہے بیٹی، مشکل ہے سفر میرا تو بیمار ہے بیٹی۔ کہنے لگی پہلے سے تو آرام ہے مجھ کو، لو نبض میری دیکھ لو آرام ہے مجھ کو، کل میں نے دوا کھائی سو آرام ہے مجھ کو، ایسے ہی پریشان ہو آرام ہے مجھ کو۔ انسان ہی مشکل میں گزر کرتے نہیں ہیں، بیمار جو ہوتے ہیں سفر کرتے نہیں ہیں، بیمار جو ہوتے ہیں سفر کرتے نہیں ہیں۔ مولا نے کہا آخری دیدار ہے نانا، ناچیز اجازت کا طلبگار ہے نانا، گر دین کو خون میرا ہی درکار ہے نانا، فرزند غریب آپ کا تیار ہے نانا، جنت سے کہیں قیمتی املاک کو چھوڑا، شبیر نے قبر شہ لولاک کو چھوڑا۔ مرکت سے ندا آئی کہ اے جان میں قربان، ہے یاد تجھے اپنا وہ پیمان میں قربان، یہ عشق تیرا دین پہ یہ دان میں قربان، احسان پہ قربانی پہ قربان میں قربان، چھوٹے گی لحد میں تیرے ہمراہ چلوں گی، میں شام کے دربار تلک ساتھ کہوں گی، مخدومہ کے قدموں کی طرف قبر حسن ہے، جو سین کی رونق ہے جو خوشبو چمن ہے، جس سبت نبی پاک کا رنگین کفن ہے، شبیر اسی بھائی سے اب محو سخن ہے، کہتے ہیں اندھیرے میں کبھی ہاتھ نہ چھوٹے، بھائی سے کبھی بھائی کا یوں ساتھ نہ چھوٹے۔ مکہ کو چلی حضرت والا کی سواری، لبیک کی تسبیح تھی ہر ہونٹ پہ جاری، خوشبو سے معطر تھی ہوا دشت کی ساری، ہر گام قدم چومتی تھی باد بہاری، جس ریت پہ رکھتا تھا قدم شاہ کا رہوار، سو جان سے قربان تھے اس ریت پہ گلزار، یک لخت کھلے باغ میں مرجھائے ہوئے پھول، ایک پل میں بدلنے لگا ہر شخص کا معمول، ہر خرد و کلاں شہر کی زیارت میں تھا مشغول، چومی گئی شبیر کے قدموں سے لگی دھول، ہر چہرہ خوشی سے ہوا کھل کھل کے مبارک، ایک دوسرے سے کہتے تھے گلے مل کے مبارک۔ کچھ روز ہی گزرے تھے کہ آنے لگے مخطوب، کوفہ کے مکاتیب کے مضمون بھی تھے خوب، تعداد ہزاروں میں تھی پر ایک سا اسلوب، لکھا تھا کہ اللہ کے محبوب آ جائیں کہ ہم آپ کی رہ دیکھ رہے ہیں، بے تاب فدائی در کوفہ پہ کھڑے ہیں۔ مسلم کو روانہ کیا دے دے کے دعائیں، فرمایا تیری راہ سے ہوں دور بلائیں، یاد آئیں گی رہ رہ کے ہمیں تیری وفائیں، ہم تیری رفاقت کو بھلا کیسے بھلائیں، بھائی نہ وہاں جا کے ذرا دیر لگانا، خط لکھ کے ہمیں کوفہ کے حالات بتانا۔ لیکن یہ سعادت نہ تھی ان سب کا مقدر، شاید یہ فضیلت نہ تھی ان سب کا مقدر، شبیر کی خدمت نہ تھی ان سب کا مقدر، یہ طرز عبادت نہ تھی ان کا مقدر، لیکن یہ سعادت نہ تھی ان سب کا مقدر، شاید یہ فضیلت نہ تھی ان سب کا مقدر، شبیر کی خدمت نہ تھی ان سب کا مقدر، یہ طرز عبادت نہ تھی ان سب کا مقدر، یہ امر عجب امر تھا حج بیچ میں چھوڑا، شبیر نے باندھے ہوئے احرام کو توڑا، شبیر نے باندھے ہوئے
احرام کو توڑا، افتاد پڑی ہجر کی وہ خانہ خدا پر، بھونچال سا طاری ہوا عرفات و منا پر، لگتا تھا فلک آن گرا غار ہیرا پر، ایک حاشر تو مردہ پہ تھا اور ایک حاشر تو افتاد پڑی ہجر کی وہ خانہ خدا پر، افتاد پڑی ہجر کی وہ خانہ خدا پر، بھونچال سا طاری ہوا عرفات و منا پر، لگتا تھا فلک آن گرا غار ہیرا پر، ایک حاشر تو مروہ پہ تھا اور ایک صفا پر، جس وقت جدائی کا علم سہنے لگا تھا، زمزم کے دہانے سے لہو بہنے لگا تھا، زمزم کے دہانے سے لہو بہنے لگا تھا، جس وقت مسافر نے شہ دی کو بتایا، مارا گیا حسرت کے چچا پاک کا جایا، سنتے ہی جگر ہاتھ میں شبیر کا آیا، یہ ایسی خبر تھی کہ لہو جس نے رلایا، فرمایا مسافر سے کہ سب مجھ کو بتا دے، جو ڈھائے ہیں امت نے غضب مجھ کو بتا دے، کچھ اس کی شہادت کا بھی احوال سنا دو، شاہی کے بندھے کیسے پرو بال سنا تو، کرتا تھا مجھے یاد میرا لال سنا آسان نہیں سننا بہرحال سنا تو نسل عرب میں سے ہے تاثیر دکھا دے، کر ایسے بیاں ہم سے کہ تصویر دکھا دے۔ شبیر نے فرمایا مسافر سے کہ دیدار تو بول ہر ایک بات میں سننے کو ہوں تیار، پردیس میں مسلم کا بھی تھا کوئی طرفدار، کیا گزری مسافر پہ چھپاؤ نہیں زنہار، خاموشی سے کٹتا ہے جگر میرا تو لب کھول، دفنایا بھی تھا اس کو کسی نے کہ نہیں بول، لگتا تھا کہ اب دور جہالت نہ رہے گا، ایک شخص بھی محکوم رضالت نہ رہے گا، مٹ جائے گا یہ عہد جہالت نہ رہے گا، مٹ جائے گا یہ عہد جہالت نہ رہے گا، جس دن میں بھی ہے بغض رسالت نہ رہے گا، امید تھی اب پیرو حامان کریں گے، ظلمت کدے ڈھہ جائیں گے ایوان گریں گے، مختار سے زندہ میں کئی مرد پڑے تھے، جو زندہ بچے قید میں وہ فرد پڑے تھے، مارے گئے یا جیل میں ہمدرد پڑے تھے، امید کے جتنے تھے دیے سرد پڑے تھے، تنہائی تھی راحت کا سبب کوئی نہیں تھا، مسلم کا بھرے شہر میں اب کوئی نہیں تھا، جب شرقی جانب سے اٹھے صبح کے آثار، مرجانہ کے بیٹے نے کیا فوج کو تیار، پیدل تھے کئی لوگ کئی گھوڑوں پہ اسوار، تعداد میں اتنے تھے کہ گننا ہوا دشوار، سالاری میں تھے ابن نمیر ایسے لئی کی، چہروں سے نمایاں تھی عداوت شہیدی کی، جب شیر نے للکار سنی فوج لئی کی، ایک لمحے کی تاخیر دلاور نے نہیں کی، روداد بتاؤں بھلا کیا عزم و یقین کی، لیتا تھا فلک آ کے خبر اہل زمین کی، گل ایسا تھا خاروں کے مقابل نکل آیا، ایک شخص ہزاروں کے مقابل نکل آیا، چاہو تو کمالات سلف گن کے بتا دوں، چاہو تو کمالات سلف گن کے بتا دوں، بوڑھوں کے جوانوں کے کہ کم سن کے بتا دوں، کاٹے میرے اجداد نے سر جن کے بتا دوں، گن پاؤ تو صفین کے ایک دن کے بتا دوں، یکجا کیے خالق نے امام اور نبی بھی، شامل میرے شجرے میں محمد بھی علی بھی، ہاشم کی دلیری کا نہیں ذکر کہاں پر، ہاشم کی دلیری کا نہیں ذکر کہاں پر، شبیہ کے فضائل ہیں رقم لوح جہاں پر، نام ابو طالب ہے دلیروں کی زباں پر، میدان ہے قربان نقیل ایسے جواں پر،
تھا کون کہ جو حرم میں کامل نہیں گزرا، اجداد میں ایک شخص بھی بزدل نہیں گزرا، اجداد میں ایک شخص بھی بزدل نہیں گزرا۔ لفظوں میں بیاں کیسے ہو جنگ کا انداز، افلاک سے ٹکراتی تھی تکبیر کی آواز، جب تیر گھماتا تھا تو بجتے تھے کئی ساز، دیکھا گیا چڑیوں پہ جھپٹتے ہوئے شہباز، جو لوگ گرجتے تھے ڈرے بھاگتے دیکھے، ایک شخص کی ہیبت سے پرے بھاگتے دیکھے، بجلی کی طرح چمکی کبھی لہر میں گھومی، غصے سے وہ لشکر پہ گری قہر میں گھومی، دشمن کو یقین تھا کہ کسی زہر میں گھومی، بن ٹھن کے جوانوں کی طرح شہر میں گھومی، گلیاں تھیں محلے تھے کہ پھر کوئی دکان تھی، جس سمت ادو جاتے یہ موجود وہاں تھی، بجلی کی طرح چمکی کبھی لہر میں گھومی، غصے سے وہ لشکر پہ گری قہر میں گھومی، دشمن کو یقین تھا کہ کسی زہر میں گھومی، بن ٹھن کے جوانوں کی طرح شہر میں گھومی، گلیاں تھیں محلے تھے کہ پھر کوئی دکان تھی، جس سمت ادو جاتے یہ موجود وہاں تھی، سر کاٹ کے رکتی تھی لہو پی کے نکلتی، پاتی تھی جہاں خون کی بو پی کے نکلتی، پھر سانس نہ لیتا تھا ادو پی کے نکلتی، تھی اس کو نشہ کرنے کی خوب پی کے نکلتی، اڑتے ہوئے لہراتے ہوئے جھوم کے جاتی، جاتے ہوئے مسلم کے قدم چوم کے جاتی، جاتے ہوئے مسلم پہ قدم چوم کے جاتی، شبیر سے 70 قدم دور تھی زینب، پر بھائی کی امداد سے معذور تھی زینب، فوجیں تھی شیاطین کی مستور تھی زینب، بس بین کیے جاتی تھی مجبور تھی زینب، روتے ہوئے کہتی تھی کہ ہے میرے ماں جائے، ان لوگوں سے ہمشیر تجھے کیسے بچائے، چلتا نہیں بس میرا کدھر جاؤں برادر، بس میں ہو تو جو سوچا ہے کر جاؤں برادر، واپس نہ کبھی لوٹ کے گھر جاؤں برادر، مر جاؤں تیرے ساتھ میں مر جاؤں برادر، جنگل میں بھلا کون سنے میری دہائی، پردیس میں آئی ہے قیامت میرے بھائی، اب بات تیرے جینا ہے بیکار حسینہ، یاد آئے گا رہ کے تیرا پیار حسینہ، بے بس تیری ہمشیر ہے غمخوار حسینہ، اے بھائی میرے اے میرے سردار حسینہ، روتے ہوئے دن گزرے گا شب غم میں کٹے گی، جو عمر میری باقی ہے ماتم میں کٹے گی، بس اب تو سمیٹ اپنا بیاں شاہ کے ذاکر، ہر آنکھ سے آنسو ہے رواں شاہ کے ذاکر، مجلس میں ہے محشر کا سماں شاہ کے ذاکر، اب رونے کی طاقت ہے کہاں شاہ کے ذاکر، شبیر سے محشر میں نہ ہو ہم کو ندامت، جب تک کہ یہ آنکھیں رہیں عاشق سلامت، باری یہی آنسو تو ہے بخشش کا بہانہ، شبیر کو روتا ہو مجمع کی یگانہ، اس غم کو بھلائے گا نہ تا حشر زمانہ، گونجے گا حسین ابن علی بن کے ترانہ، مسجود کو جب سجدہ بشرزاد کرے گا، شبیر کے سجدے کو خدا یاد کرے گا۔